أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا أعبد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين والسلام على سيدنا محمد يا رب الكريم ہم نے جو کچھ یہاں پڑھا سنا سنایا قرآن مجید کی تلاوت ہوئی جو درود و اذکار ہوئے جو تیرے محبوب کی صدا خوانی ہوئی تیرے محبوب کا ذکر ہوا تیرے محبوب بندوں کا ذکر ہوا حسب توفیق نظر و نیاز حاضر رب کریم تمام کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما یقیناً اے مولا ہم سے غلطیاں ہوئیں کوتاہیاں ہوئیں اپنے فضل و کرم سے درگزر فرما رب کریم ہم نہیں جانتے ہیں آج کی اس میں ہمارے منہ سے کیا کیا نکل گیا رب کریم جو کچھ غلط نکلا ہو رب کریم ہم توبہ کرتے ہیں ہماری توبہ کو قبول فرما آج کی اس محفل کو قبول فرما لے اور اس کا ثواب اپنے کرم کے شائن شان عطا فرما جو ثواب تو عطا فرمائے تیرے محبوب کی بارگاہ میں تحفتاً ہدیۃً پیش کرتے ہیں قبول فرما پیارے آقا علیہ السلام کے صدقہ تحفہ جملہ انبیاء کرام علیہ السلام جملہ صحابہ کرام صحابہ تابعین تابعات متابعین تابعات ائمہ مجتہدین مفکرین مبلغین محققین محدثین سلسلہ قادریہ چشتیہ صحبت نشمندیہ ویسے تمام کی بارگاہ میں شکرتے ہیں بالخصوص اس کا ثواب تیرے پیارے محبوب کریم طیب طاہر کے والدین کریم طیب طاہر کے بارگاہ میں بالخصوص سیدہ صدیق اکبر سیدہ فاروق اعظم سیدہ عثمان غنی سیدہ علی مرتضیٰ امام حسین امام حسین سیدہ فاطمہ زہرا سیدہ شہدا امام حسین اویسی قرنی امام اعظم حنیفہ رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کے بارگاہ میں پیش کرتے ہیں بخصوص پیران پیر پیر دستگیر روشن ضمیر قطب ربانی محمود سبحانی قندیل نورانی شہباز لامکانی ابو محمد محی الدین عبد القادر جیلانی کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں پیارے غوث قسم کے جملہ علیہ کام بخصوص دادالی حریب اجداد علی حجویری سیدہ خواجہ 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 معین الدین چشتی اجمیر سے قطب الدین بختیار کا کہ فرید الدین گنج شکر سے نظام الدین اولیاء سن عبداللہ شاہ غازی نور علی شاہ باقا محمد شب رسول اللہ سنب شاہ بکت اللہ عشق سیدنا منگو پیر بابا سے قطب عالم شاہ سیدنا اعلیٰ حضرت حضور مفتی عالم تمام کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں یا رب کریم آج کی اس محفل میں جتنے بھی یہاں شریک ہیں رب کریم ان کے جو بھی عزیز و اقربا جو منتظمین محفل ہیں صاحب خانہ جو بھی عزیز اقربا اس دنیا سے تمام کی اللہ کو پیش کرتے ہیں یا رب کریم آ رب کریم آج کی اس شب کا صدقہ پہلی ربیع النور کا صدقہ رب کریم ہم تمام پر کرم فرما دے ہم تمام کی بخشش فرما دے رب کریم ہم تمام کی مغفرت فرما دے دائمی مغفرت فرما دے رب کریم دائمی عزت عطا فرما دے رب کریم ہم تمام پر اپنا خاص کرم فرماتے ہوئے ہمیں اپنے محبوب کا سچا پکا غلام بنا دے تیرے محبوب کی سنتوں سے پیار دے دے
پنج وقت نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما دے یا رب کریم. جو بے نمازی آئے ہوں تمام کو نمازی بنا, نمازی آئے ہوں رب کریم تمام کی نماز میں خشوع خضوع عطا فرما. رب کریم جتنے بھی یہاں آئے تمام کی دلی جائز مرادیں پوری کر, پریشان حال والوں کی پریشانی تو فرما, مصیبت زدوں کی مصیبتیں تو فرما, تندرستوں کی تندرستیاں دور ہو, جو بے جا مقدمہ گھرے رہائی عطا فرما. رب کریم جن گھروں میں جوان بچیاں ہیں رب کریم نیک سارے رشتے عطا فرما, جن کے رشتوں میں رکاوٹیں ہیں ان کی رکاوٹوں کو دور کر دے. رب کریم مقروض کو بارکہ سے خلاصی عطا فرما. رب کریم جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرما. رب کریم جو موذی امراض سے مبتلا ہے تمام تو ہم کو شفا عطا فرما, ہمیں ہر قسم کے موذی امراض سے محفوظ فرما. رب کریم ہم تمام پر اپنا خاص کرم فرماتے ہوئے, رب کریم تو نے ہمیں بچے دیے, بچیاں دیے, اولادیں دی, رب کریم اپنے کرم سے ان کے مقدر اچھے فرما اور ہمیں اپنے بچوں کی خوشیاں دینا نصیب فرما. رب کریم اس گھر میں اپنی خصوصی رحمتوں و برکتوں کا نزول فرما. یہاں کے رہنے والوں کی جان کی, مال کی, آل کی, اولاد کی, علم کی, عمل کی, ایمان کی حفاظت فرما, اس میں برکتیں عطا فرما. ہر سال تیرے محبوب کا ذکر کرتے ہیں جاگ, رب کریم تیرے محبوب کے میلاد منانے والوں کی خیر فرما دے, ان کی تمام جائز مرادیں پوری فرما, ان کے کاروبار برکت تا فرما, کسی کا محتاج نہ فرما. رب کریم اپنے غیب کے خزانوں سے نواز. رب کریم ہمیں اپنی بارگاہ سے نواز, اتنا نواز کہ جو ہمیں تیری بارگاہ کا نیاز مند کر دے, غیر کے سامنے دست سوال دراز کرنے سے بچا لے. رب کریم تمام کو بار بار حج کی سعادت دے, بار بار اپنے محبوب کے دربار کی حاضریاں فرما. رب کریم پاکستان کی خیر فرما, عالم اسلام کی خیر فرما, مسلمانوں نے عالم کی خیر فرما, مسلمانوں کی مدد فرما. رب کریم جہاں مسلمان یہاں بھی جہاں جہاں دنیا میں آباد ہے تمام کی جان کی مال کی عزت کی آبرو کی حفاظت فرما, ہر قسم کے ناگہانیاں آفات مصیبتوں بلاؤں سے محفوظ فرما. خیر کو ہمارا مقدر کر دے, خیر کو ہمارا مقدر کر دے, خیر کو ہمارا مقدر خیر کر دے. اول خیر, آخر خیر, ظاہر خیر, باطن خیر, دائیں بائیں, آگے پیچھے خیر, زمین کے اوپر رہیں تو خیر, زمین کے اندر جائیں تو خیر. رب کریم خیر کو ہمارا مقدر کر دے. اور جن جن مرادوں کے لیے دوستوں نے کہا, دعاؤں کے لیے کہا, رب کریم تمام کی جائز مرادیں پوری فرما. اور رب کریم ایک مرتبہ پھر تیری بارگاہ میں دعا کرتے ہیں کہ صاحب خانہ نے جس نیک مقصد کے لیے اور جن نیک مقاصد کے لیے اس محفل کا انعقاد کیا, رب کریم اس میں انہیں کامیاب عطا فرما اور انہیں پروردگار تیرے محبوب کی میلاد کا صدقہ دنیا اور آخرت میں نواز. اللہم ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا یا مولانا انک انت التواب الرحیم. دعا کیجیے, یا اللہ جتنے بے اولاد ہیں تمام کو اولاد نرینہ صالحہ عافیت کے ساتھ عطا فرما. آمین. اور جن کے ہاں اولاد نرینہ نہیں پروردگار ان کو نیک اولاد نرینہ عطا فرما. آمین. جو بچیاں بہنیں جو ہماری سسرال میں دکھی ہیں, رب کریم انہیں سسرال کا سکھ عطا فرما. آمین. رب کریم ایک دوسرے کے حقوق کو سمجھنا اور ادا کرنا نصیب فرما دے. رب کریم ہماری شرم و حیا کی حفاظت فرما, ہماری شرم و حیا کی حفاظت فرما. سیدہ عثمان غنی کی حیا کا واسطہ ہم تمام کو با حیا بنا دے. اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. ببركته ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. لبيك اللهم صل صلاه كامله وسلم سلاما تاما على سيدنا مولانا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتغضى به الحوائج وتنار به الرقائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعد كل ما علم لك يا الله يا الله يا الله لا حول ولا قوة إلا بالله. رب كريم جتنے بھی نعت خواہ حضرات جہاں سے بھی آئے, دنیا کے کونے کونے سے آئے, جہاں سے بھی آئے, جو قرا حضرات آئے, جو علماء آئے, رب کریم اس ملک میں نیک خیر و عافیت کے ساتھ رکھ, ان کی جان کی, مال کی, عزت کی, آبرو کی حفاظت فرما. رب کریم ان کی آوازوں میں برکت عطا فرما اور ان کو موسم کے اثرات سے بچا اور یہاں کے ہر قسم کے اثرات سے بچا. ہم تمام خاص کرم فرما دے. صلی اللہ علی حبیبہ محمد و آلہ و صحابہ اجمعین. جب دمے واپسی ہو یا اللہ, لب پہ ہو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. والسلام علیکم یا رسول اللہ و صحابہ یا حبیب اللہ.